نعمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته معزز ناظرین, جیسا کہ آج ہمارا جو ٹاپک ہے وہ ہے نزلہ زکام اور کھانسی کا مجرب نسخہ میں آپ کو آج میں بتانے جا رہا ہوں انشاءاللہ تعالی. آج کا یہ جو سیزن چل رہا ہے کھانسی کا, نزلے کا, زکام کا, الرجی کا, اس کے لیے یہ بہترین نسخہ ہے. انشاءاللہ تعالی آپ استعمال کریں گے تو بہترین نتائج آپ پائیں گے. تو معزز ناظرین, جس نے ہمارا پیج لائک نہیں کیا وہ لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ویڈیو جو ہے وہ آپ تک پہنچ سکے. نسخہ نوٹ کیجئے گا, نسخے کے چار اجزاء ہیں: کالی مرچ 10 گرام, اجوائن دیسی 100 گرام, سونٹ 100 گرام, گڑ 100 گرام. پہلے آپ نے کیا کرنا ہے کہ پہلے آپ نے کالی مرچ کو کوٹنا ہے, پھر اجوائن دیسی کو کوٹنا ہے علیحدہ, پھر سونٹ کو کوٹنا ہے. ان تینوں چیزوں کو کوٹ چھان کر صفو بنا کر محفوظ کر لینا ہے. پھر آپ نے بالکل پاؤڈر ایسا ہو جائے جیسے آٹا ہوتا ہے, اسی طرح آپ نے بنانا ہے. پھر آپ نے 100 گرام گڑ لینا ہے, پھر اس کو امام دستے میں گڑ کو کوٹنا ہے. اس کو آپ کوٹتے جائیں گے اور یہ تینوں اجزاء جو ہیں آپ نے سونٹ, اجوائن, کالی مرچ, یہ تینوں اجزاء اس گڑ میں ڈال کے پھر آپ کوٹتے جائیں. یہ کوٹتے جائیں کوٹتے جائیں, جب جیسے یہ بالکل گاڑا ہو کے گولی کے بننے کے قابل ہو جائے تو اس کی بیر کے برابر آپ نے اس کی گولیاں بنانی ہیں. گولیاں بنا کے پھر آپ نے اس کو سکھانا ہے. جب سوکھ جائیں تو یہ آپ نے کسی محفوظ بوتل میں محفوظ کرنا ہے. محفوظ کر کے آپ رکھ لینا ہے. جب بھی کوئی کھانسی ہو, نزلہ ہو, زکام ہو, موسم کی جو خرابی ہے اس کی وجہ سے الرجی ہو, تو اس کے لیے ایک گولی آپ نے منہ میں ڈال کے چوسنی ہے. چوس کے اس کا مواد ہے وہ آپ نے لینا ہے اور وہ چوستے جائیں گے انشاءاللہ تعالی. یہ ایک صبح, ایک دوپہر, ایک رات کو تین مرتبہ چوسنا ہے. انشاءاللہ 3-4 دن چوسنے سے آپ کا جو گلے کا جو گلے کی خرابی ہوگی, نزلہ ہوگا, زکام ہوگا, کھانسی ہوگی یا گلے کی سوزش ہوگی, تو اس کے چوسنے سے, گولی کے چوسنے سے انشاءاللہ تعالی آپ کا وہ مسئلہ حل ہو جائے گا. معزز ناظرین, جس نے ہمارا پیج لائک نہیں کیا لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آنے والی ویڈیو یہ آپ تک پہنچ سکے. تو آپ سے اب ہمیں اپنی دعا میں ہمیں اجازت دیجیے گا اور اپنی دعا میں ہمیں یاد رکھیے گا. وما علینا الا البلاغ.